एपिसोड 60। तो वो क़यामत सिर्फ कर्नल राजेंद्र के लिए थी, जबकि उसके साथ आई हुई लड़की नीलिमा पर उस क़यामत का कोई असर नहीं हुआ था। वो कई आदमी थे जिन्होंने कर्नल को घेरे में ले लिया था, जबकि नीलिमा जाकर एक तरफ खड़ी हो गई। उसके होंठों पर बड़ी तमानियत भरी मुस्कुराहट थी। ये सब क्या चक्कर है? कौन हो तुम लोग? ज़रा आहिस्ता बात करें कर्नल, आपके शोर करने से हम डर नहीं जाएंगे, लिहाजा ऐसी कोशिश ना ही करें तो बेहतर है। एक आदमी बोला, तुम जानते हो मैं कौन हूँ? तुम लोगों को अपनी इस हरकत का मज़ा चखना पड़ेगा। ये तो बात की बात है कर्नल, फिलहाल तो तुम अपनी खैर मनाओ। तुम तो कह रही थी कि इस मकान में वो जख्मी पड़ा है। कर्नल ने नीलिमा की तरफ देखा। तो फिर ये लोग कौन है? हम सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं कर्नल। नीलिमा के बजाय उसी आदमी ने जवाब दिया। क्या क्या ये औरत भी तुम्हारी साथी है? कर्नल का मुंह खुले का खुला रह गया। जी हाँ, हम सब एक ही हैं। और हाँ, मैं आपको ये भी बता दूं कि ये लोग ज़रा बेरहम वाक़ हुए हैं, इसलिए ज़रा मोहतात रहेगा। आपने कोई भी चालाकी दिखाई और इन लोगों ने आपकी खाल उतारी। नीलिमा मुस्कुराकर बोली, तुम जलील कमीनी, खामोश रहो। अब अगर तुमने कुछ कहा तो हमें अपनी बेरहमी दिखाने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। कर्नल बड़बड़ा कर रह गया। ये सूरत हाल उसके लिए ख़तरनाक थी। उसे ज़बरदस्ती धकेल कर एक कमरे में बंद कर दिया गया। कमरे में इतनी तारीकी और घुटन थी कि अंदर आती कर्नल का दम घुटने लगा। वो घबरा कर पलटा, लेकिन इतनी देर में दरवाज़ा बाहर से बंद हो गया था। वो बुरी तरह दरवाज़ा पीटने लगा। कहीं दूर से किसी के हंसने की आवाज़ आई, फिर खामोशी छा गई। कर्नल के हाथों में दरवाज़ा पीटते पीटते दर्द होने लगा। उसने तंग आकर अपनी कोशिश तर्क कर दी। उसे यह एहसास हो गया था कि वो बहुत ही गलत हाथों में पड़ गया है। इन लोगों ने उसे किसी खास मकसद से अगवा कराया है। इस कमरे में इतनी तारीकी शदीद थी कि हाथ को हाथ सुचाई नहीं दे रहा था। कर्नल ने अपने दोनों हाथ आगे फैलाकर एक तरफ आगे बढ़ना शुरू कर दिया। चंद कदम चलने के बाद उसके हाथ एक दीवार से टकरा गए। वो अंदाजे से दूसरी तरफ मुड़ा। उस तरफ भी दीवार आ गई। उसने फिर रुख तब्दील किया और कुछ दूर के बाद तीसरी दीवार भी आ गई। वो फिर पलटा। इस दफ़ा वो उसी दरवाजे के पास आ गए जिसके ज़रिए वो अंदर आया था। फिर कर्नल को एक बात का और अंदाज़ा हुआ। वो कमरा बिल्कुल खाली था। वहाँ फर्नीचर नाम की कोई चीज़ ना थी, कोई बिस्तर, कोई कुर्सी ना था, बस खाली कमरा था। उसने दोनों हाथों से दीवारों को टटोलना शुरू कर दिया, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था। कोई स्विच, कोई बटन ना था। वो अंदाजे से चलता हुआ फिर दरवाजे के पास आ गया। उसने दरवाजे पर हाथ फेरा तो दरवाज़ा बहुत मजबूत था। कदीम तर्ज के उस दरवाजे को बहुत मजबूत और मोटी लकड़ी से बनाया गया था और उसे आसानी से तोड़ा भी नहीं जा सकता था। कर्नल निढाल सा होकर दरवाजे के पास ही बैठ गया। उसे वहशत होने लगी। अंधेरे ने उसके असाब पर हथौड़े बरसाने शुरू कर दिए। अंधेरा और घुटन, लेकिन नहीं, इस कमरे में हवा का गुजर तो हो रहा था, वरना इतनी देर में उसका दम घुट कर रह जाता। कोई न कोई दरार थी जिसके जरिए हवा आ रही थी, लेकिन वो दरार थी कहाँ? वो फिर खड़ा हुआ और दीवारों को दोबारा टटोलने लगा, बड़ी एहतियात के साथ, एक एक इंच, लेकिन वो दरार कहीं भी ना मिल सकी। वो थक हार कर दोबारा दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। यहाँ वक्त गुजरने का एहसास नहीं हो रहा था। उसे ये मालूम नहीं था कि सुबह है या शाम हो रही है। अलबत्ता पेट में उठने वाली आग उसे ये ज़ाहिर कर रही थी कि वो बहुत देर से भूखा और उसे प्यास भी लग रही है। हाँ, जिंदा रहने के लिए हवा के साथ साथ पानी भी बेहद ज़रूरी था। उसका हला खुश्क हो रहा था। वो दीवार का सहारा लेकर खड़ा हुआ। आहिस्ता आहिस्ता वो फिर दरवाजे के पास पहुंचा। वो मजबूत दरवाज़ा उसी मजबूती से बंद था। उसने दोनों हाथों की मुट्ठियाँ बनाकर दरवाजे पर बरसाना शुरू कर दी, पूरी क़ुव्वत के साथ, पूरी शिद्दत के साथ, लेकिन कोई रद्दअमल ना ज़ाहिर हुआ। खामोशी रही। वो ज़ोर से चिल्लाने लगा, पुकारने लगा, लेकिन उसकी आवाज़ बैठ गई। ए भगवान, मैं कहाँ फंस गया हूँ? कर्नल ने तंग आकर अपने सर के बाल नोच लिए। फिर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसकी जुबान तड़कने लगी थी। हलक में कांटे से पड़ने लगे थे। ये कांटे उसके हलक से होते हुए उसकी रूह तक उतर रहे थे, उसके वजूद को अंदर से जख्मी कर रहे थे। दूसरी तरफ उसका खौलता हुआ पेट अंदर की तरफ धंसता जा रहा था, जैसे पेट की जगह कोई कुआं नमूदार होने लगा हो। उसने तड़प कर दोनों हाथों से अपना पेट दबा लिया। अचानक उसने जोर की उबकाई ली और कह कर दी, खाली सीना, खाली पेट, खाली वजूद। वो हिल कर रह गया। उसमें इतनी भी ताकत ना थी कि वो उस जगह से आगे जा सकता। वो अपनी गलाजत में लिथड़ कर रह गया। उसकी आंखें बंद होने लगी, लेकिन ये नींद का गलबा नहीं था, बल्कि उसके बदन में तेजी से नमो पाती नातवानाई थी। वो लड़खड़ाया और दीवार से टकराता हुआ फर्श पर ढेर हो गया। और भी कई घंटे, कई दिन, कई हफ्ते उसे कुछ अंदाज़ा ना था। बस आंखें खुलती और हर तरफ अंधेरा महसूस होता। यह अंधेरा अब उसके वजूद का हिस्सा बनता जा रहा था। उसे याद नहीं आ रहा था कि उस अंधेरे से अलग भी कोई चीज़ हुआ करती है। एक बार उसके जहन में रोशनी का तस्वुर आया था, लेकिन उसने अपने सर को ज़ोर ज़ोर से झटक कर खुद को इस बेमाने तस्वुर से बचाने की कोशिश की थी।
نہ جانے روشنی کیا ہوتی ہے اور کہاں ہوتی ہے۔ اسے تب یہ بھی یاد نہیں تھا کہ وہ کون ہے اور یہاں کس طرح آ گیا ہے۔ وہ کون لوگ تھے جو اسے یہاں تک لائے تھے اور اس کا نام کیا ہے۔ ہاں، اسے اب اپنا نام بھی یاد نہیں آ رہا تھا۔ اندھیروں کے درمیان ایک عجیب سا احساس اسے ہوتا تھا، جیسے اندھیرے کی دبیز دیوار کو کسی نے چاقو سے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہو۔ اس کی آنکھیں اس چیز کی تاب ملا سکتی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ آنکھوں پر رکھ لیے۔ اس کی تو حالت بہت غیر ہو گئی ہے جناب۔ اس کے کانوں سے کسی کی آواز ٹکرائی۔ ٹھیک ہے، اسے اٹھا کر دوسرے کمرے میں لے چلو۔ نہ جانے یہ لوگ کس کے لیے باتیں کر رہے ہیں، کس کی حالت غیر ہو چکی ہے۔ شاید یہ گفتگو اس کے لیے تھی، لیکن نہیں، اس کے لیے تو کسی کو ہمدردی نہیں ہونی چاہیے تھی۔ پھر وہ فرش سے بلند ہونے لگا، اس فرش سے جس کے چاروں طرف وہ خود کو اپنی غلاظت میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ بدبو سے کچرا گھر کی طرح مہک رہا تھا، لیکن کرنل کے لیے ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ اصل اہمیت تو اس بات کی تھی کہ وہ خود ان کے سامنے ہے اور ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اسے اٹھا کر مختلف مرحلوں سے گزارا جانے لگا۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ اسے کپڑے پہنائے گئے ہیں، پھر غذا فراہم کی گئی، قوت بخش مشروب اس کے حلق میں انڈیلا گیا اور اسے ایک نئی زندگی کا احساس ہوا۔ پھر اسے نیند آ گئی۔ یہ مرحلہ بھی نہ جانے کتنی دیر کا تھا، اسے کچھ یاد نہیں تھا۔ بیدار ہونے کے بعد اسے پھر زندگی بخش مراحل سے گزارا گیا۔ ان مراحل نے اسے یاد کرانا شروع کر دیا، دھیرے دھیرے، جیسے سورج کی کرنیں دھیرے دھیرے نمودار ہو کر اجالا کرتی ہیں۔ اسے یاد آ گیا کہ وہ کون تھا اور اس کے ساتھ کیا گزری تھی۔ وہ کرنل راجندر تھا اور نیلما نام کی لڑکی اسے دھوکہ دے کر اپنے ساتھیوں کی مدد سے قید کر گئی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ لڑکی اس کے سامنے ہی بیٹھی تھی۔ اس وقت وہ ایک ایسے کمرے میں تھا جو خوبصورت فرنیچر سے آراستہ تھا، اور وہ خوبصورت لڑکی اس وقت بھی اس خوبصورت فرنیچر کا ہی کوئی جز معلوم ہوتی تھی۔ اسے دیکھ کر کرنل کا خون کھولنے لگا، لیکن اسے لڑکی کے برابر میں بیٹھے شخص کو دیکھ کر حیرت ہوئی تھی، بے پناہ حیرت۔ اس حیرت نے اسے گم کر دیا۔ وہ پرویز تھا، DSP پرویز۔ وہ چیتے کی طرح دلیر اور لومڑی کی طرح چالاک تھا۔ پیدل بھی چلتا تو اس کی رفتار اچھی خاصی تیز ہوتی تھی۔ اس وقت وہ ایسی پہاڑیوں کے درمیان سے گزر رہا تھا جو بالکل بنجر اور خشک تھیں۔ وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد رک کر ماحول کا جائزہ لیتا اور پھر تیز رفتاری سے آگے بڑھ جاتا۔ اس کے دونوں پہلوؤں سے ریوالور لٹک رہے تھے۔ اس کے شانے پر ایک دور مار بندوق تھی، کمر سے خنجر بندھا تھا، جبکہ اس نے اپنی پشت پر کھانے پینے کی چیزیں بھی ایک باسکٹ میں لاد رکھی تھیں۔ اچھا خاصا فاصلہ طے کرنے کے بعد اس نے تھکن محسوس کی اور ایک مناسب جگہ بیٹھ کر اپنی پشت سے بندھی ہوئی باسکٹ اتار کر کھانا شروع کر دیا۔ باسکٹ میں ایک بڑا سا تھرماس بھی تھا جس میں پانی بھرا ہوا تھا۔ کھانے سے فارغ ہو کر اس نے پانی کے 2-4 گھونٹ لی اور ان چیزوں کو دوبارہ پیک کر کے آگے بڑھنے لگا۔ کچھ دور چلنے کے بعد اس کے پاؤں رک گئے۔ اس نے بجلی کی سی تیزی سے اپنے ہولسٹر سے ایک ریوالور کھینچا اور ریڑھیوں کے بل گھوم گیا۔ اس کے سامنے ایک دیہاتی کھڑا حیرت اور خوف سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کون ہو تم؟ میں بالی رام ہوں جی۔ کہاں رہتے ہو؟ وہ جس طرف ہماری بستی ہے۔ تم میرے پیچھے پیچھے کیوں آ رہے تھے؟ نہیں جی، میں تو اپنی بھیڑ بکریاں لے کر ادھر روز ہی آیا کرتا ہوں۔ کہاں ہے تمہاری بھیڑ بکریاں؟ اس گومتی کے پیچھے۔ تمہارے علاوہ اور کون بھیڑ بکریاں چراتا ہے؟ اس طرف تو جی میں صرف اکیلا آیا کرتا ہوں۔ کیوں؟ بس جی، یہ میری عادت ہے، مجھے اکیلے رہنا پسند ہے۔ میں اکیلے میں بانسری بجایا کرتا ہوں۔ کہاں ہے تمہاری بانسری؟ اس طرف ایک درخت ہے جی، میں بانسری اس درخت کے پاس رکھ کر آیا ہوں۔ کیوں؟ میں نے آپ کو دور سے آتا دیکھا تھا، میں سمجھا آپ کے مسافر ہیں جو راستہ بھول گئے ہیں۔ میں آپ کی مدد کے لیے آیا تھا، پر آپ نے مجھ پر پستول تان لیا۔ تمہیں کیسے معلوم کہ یہ پستول ہے؟ کیسے معلوم نہیں ہوگا جی، فلم نہیں دیکھی کیا میں نے؟ ہر مہینے ہماری بستی میں ایک منڈوا لگا کرتا ہے۔ اوہ، اس طرف تو میں نے دھیان ہی نہیں دیا تھا۔ پر تم کو کہاں جانا کا ہے باؤ جی؟ مجھے دراصل کچھ آدمیوں کی تلاش ہے۔ کن کی؟ مجھے بھی تو بتائیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ ہاں واقعی تم میری مدد کر سکتے ہو۔ میں کچھ ایسے لوگوں کی تلاش میں ہوں جو شہر سے آئے ہیں اور جن کے ساتھ سواریاں وغیرہ بھی ہیں اور جو بندوق کو لے کر چلتے ہیں۔ سمجھ گیا میں نے ایسے کچھ لوگوں کو دیکھا ہے۔ کہاں؟ جلدی بتاؤ۔ میں وہاں تک نہیں جاؤں گا، لیکن تمہیں کچھ فاصلے تک ضرور لے جاؤں گا۔ تم وہاں سے خود ہی چلے جانا۔ ٹھیک ہے، ایسے ہی کرو۔ اور سنو، میں تمہیں بہت سارا انعام بھی دوں گا۔ مجھے کسی انعام کی ضرورت نہیں ہے جی، تم بس ان لوگوں سے میری بھولی اور رانی کو واپس دلوا دینا۔ بھولی اور رانی؟ یہ کون ہے؟ بکریاں ہیں جی میری۔ وہ لوگ زبردستی ان بکریوں کو لے گئے۔ انہوں نے میری بکریاں مجھ سے چھین لی۔ مجھے ان پر بہت غصہ آیا، پر میں کمزور آدمی ان کا کیا بگاڑ سکتا ہوں۔ گھبراؤ مت، تم مجھے ان کا راستہ دکھا دو، پھر میں تمہاری بکریاں ان سے واپس لا دوں گا۔ تو پھر آؤ میرے ساتھ۔ دیہاتی نے کہا تو وہ شخص اس دیہاتی کے ساتھ چل پڑا۔
دیہاتی کے کہنے کے مطابق اس کی بکریاں واقعی ایک ٹیلے کے عقب میں موجود تھیں۔ دیہاتی نے آوازیں دے کر اپنی بکریاں سمیٹنی شروع کر دی۔ بکریاں اس کی آواز پر دوڑی چلی آئیں۔ کیا ان بکریوں کو بھی ساتھ لے کر جاؤ گے؟ جی ہاں، میں آپ کو راستہ بتا کر اپنی بکریاں آگے لے جاؤں گا۔ میں ایک جگہ بتاؤں گا، وہاں میں تمہارا انتظار کروں گا۔ تم میری بکریوں کو ان سے چھڑوا کر وہاں لے آنا۔ اس شخص نے گردن ہلا دی۔ پھر یہ لوگ ایک طرف چل پڑے اور ابھی تھوڑا ہی فاصلہ طے کیا تھا کہ وہ پورا ماحول انجانی آوازوں سے گونج اٹھا۔ یہ آوازیں ایسی تھی جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ دیہاتی کی بکریاں بھڑک بھڑک کر بھاگنے لگی اور ہر طرف ایک افراتفری سی مچ گئی۔ وہ عجیب قسم کی گڑگڑاہٹ تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے کہیں کوئی پہاڑی اچانک ہی پھٹ پڑی ہو۔ گرد و غبار کا ایک طوفان سا تھا جو ان کے سروں سے گزر رہا تھا۔ وہ شخص خطرہ محسوس کرتے قریب ہی کے ایک بڑے پتھر کی اوٹ لے چکا تھا۔ کچھ دیر بعد جب گرد و غبار کا یہ طوفان تھما تو وہ پتھر کی اوٹ سے باہر نکلا۔ اس کی چوکنا نظریں اپنے اطراف کا جائزہ لے رہی تھیں۔ پھر وہ اس سمت دیکھنے لگا جدھر اس دیہاتی کے ملنے کی توقع تھی۔ نشیب میں اترتے ہی تھوڑے فاصلے پر اس کی نظر دیہاتی پر پڑی جس کا سر پھٹ چکا تھا۔ شاید لڑکتے وقت اس کا سر کسی پتھر سے رگڑ کھا گیا تھا۔ جب وہ اس کے نزدیک پہنچا تو اس کی تجربے کار آنکھوں نے اندازہ لگا لیا کہ اس کے دل کی دھڑکنیں اس کا ساتھ چھوڑ گئی ہیں۔ اس نے جھک کر اس کے سینے پر ہاتھ رکھا کہ شاید اس میں زندگی کی کوئی رمق باقی ہو، مگر بے سود۔ وہ شخص مر چکا تھا۔ اچانک کچھ سرسراہٹیں اس کے سامان سے ٹکرائی تو وہ سانپ کی طرح تیزی سے پلٹا۔ یہ محسوس کرتے ہی کہ یہ آوازیں اوپر کی طرف سے آ رہی ہیں، وہ وہیں زمین سے چپک گیا۔ وہ چونکہ نشیبی علاقے میں تھا اس لیے اس کے دیکھ لیے جانے کے امکانات تھے، مگر آہستہ آہستہ جب وہ سرسراہٹیں اسے دور جاتی محسوس ہوئی تو وہ اٹھا اور جھک کر بڑی ہوشیاری سے اوپر کی سمت چڑھنے لگا۔ چند لمحوں بعد اس کو کافی دور ایک شخص نظر آیا جو پہاڑی کے ہموار راستے پر اتنے اطمینان سے چلا جا رہا تھا جیسے وہ پہاڑی کا ہی باشندہ ہو۔ اس دلیر شخص نے کچھ دیر سوچا، پھر ہوشیاری کے ساتھ اس کے تعاقب میں چل پڑا۔ اتنا تو وہ سمجھ ہی چکا تھا کہ گرد و غبار کا یہ طوفان غالباً پہاڑی کے کسی حصے کو ڈائنامائٹ سے اڑا دینے کے نتیجے میں نمودار ہوا تھا۔ وہ اس شخص کے پیچھے پیچھے بڑی ہوشیاری کے ساتھ لگا رہا۔ تقریباً 1 میل تک کامیابی سے وہ اس کا تعاقب کرتا رہا، یہاں تک کہ وہ آدمی خاردار جھاڑیوں کے ایک جھنڈ میں داخل ہو کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ چند لمحے انتظار کرنے کے بعد وہ دلیر شخص چوکنے انداز میں ان جھاڑیوں کی سمت پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہوا مسلسل آگے بڑھتا رہا۔ جھاڑیوں کے اس جھنڈ کو عبور کرتے ہوئے اس کے جسم اور لباس پر خراشیں آ گئیں، مگر وہ حتی الامکان خاموشی کے ساتھ خاردار جھاڑیوں میں اپنا راستہ بنا رہا تھا۔ پھر جب وہ بغیر کسی خاص دشواری کے اس جھنڈ کو عبور کر چکا تو اس کی نظروں کے سامنے دور دور تک چٹیل میدان تھا، جس کو دیکھ کر وہ ٹھٹک کے رک گیا۔ اس کے اندازے کے مطابق اس پراسرار شخص کو زیادہ سے زیادہ 1000 گز کی دوری پر موجود ہونا چاہیے تھا جس کے تعاقب میں وہ ان خاردار جھاڑیوں میں داخل ہوا تھا، مگر تحت نگاہ چٹیل اور ویران میدان یا پھر پہاڑیوں کا سلسلہ تھا۔ اتنی جلدی کوئی تیز ترین شے بھی اس طویل میدان کو عبور نہیں کر سکتی تھی۔ اس دلیر شخص کے ماتھے پر شکنیں پڑ گئیں۔ پھر یکایک اس کے ذہن میں ایک خیال بجلی کی طرح کوندا، وہ شخص انہی جھاڑیوں میں کہیں چھپ تو نہیں گیا؟ کیا اس کو اپنے تعاقب کا شبہ ہو گیا ہے؟ یقیناً، اس کے ذہن نے فیصلہ دیا اور اس نے اپنی کمر سے بندھے خنجر کو نکال کر اپنی انگلیوں کی گرفت میں جکڑ لیا۔ وہ واپس جھاڑیوں میں داخل ہوا اور بڑی ہوشیاری سے چاروں طرف کا جائزہ لیتا آگے بڑھنے لگا۔ چند قدم چل کر اس کی نظریں ایسی جھاڑی کی سمت الجھ کر رہ گئیں جو بے ترتیب انداز میں پھیلی ہوئی تھی اور خاصی گھنی تھی۔ نہ جانے کیوں اس کو جھاڑی کی ترتیب انسانی ہاتھوں کا کرشمہ لگی۔ وہ دبے پاؤں بڑی احتیاط کے ساتھ اس سمت بڑھا اور پھر اس کا خدشہ درست ثابت ہوا۔ اس جگہ جھاڑیوں کو باقاعدہ ترتیب کے ساتھ گولائی میں لگایا گیا تھا اور یہ 100% انسانی ہاتھوں کا کارنامہ تھا۔ پھر ایک ہلکی سی گڑگڑاہٹ سن کر یکلخت وہ زمین سے چپک گیا اور اپنی نگاہیں گڑگڑاہٹ کی سمت مرکوز کرتی جہاں ان گھنی جھاڑیوں کا قطع تھا۔ یہ دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں کہ اس جگہ اب ایک خلا سا نظر آ رہا تھا اور جھاڑیوں کا وہ قطع کسی خاص میکینزم کے تحت تقریباً 2 فٹ دائیں سمت ہٹ چکا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس خلا سے ایک آدمی ابھر کر باہر نکلا اور دوسرے لمحے اس نے ایک بڑے پتھر کے نیچے ہاتھ ڈالا تو وہی گڑگڑاہٹ دوبارہ گونجی اور خلا پھر پر ہو گئی۔ اس شخص نے کندھے پر رائفل جمائی اور مطمئن انداز میں ایک سمت بڑھ گیا۔ چند لمحوں تک زمین پر بے حس و حرکت جمے رہنے کے بعد وہ شخص اٹھا اور اس بڑے پتھر کے پاس جا پہنچا جس کے نیچے غالباً کوئی پرزہ دبا کر اس شخص نے خلا کو بند کر دیا تھا۔ اس نے پتھر کے نیچے ہاتھ ڈالا اور پھر اس کا ہاتھ ایک ابھری ہوئی ہینڈل نما شے سے ٹکرایا۔ اس کو گھماتے ہوئی گڑگڑاہٹ گونجی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ خلا دوبارہ نمودار ہوا۔ دلیر شخص نے محتاط انداز میں ادھر ادھر دیکھا اور پھر وہ دبے قدموں کے ساتھ اس خلا میں اتر گیا۔ یہ خلا بظاہر ایک تاریک سرنگ سی تھی جو دور تک چلی گئی تھی۔ اس نے خلا سے آتی ہلکی روشنی کی کرنوں میں اس جگہ کا جائزہ لیا اور پھر دائیں سمت سرنگ کی دیوار پر تقریباً ویسے ہی ہینڈل اسے نظر آیا۔ اس نے ہینڈل گھمایا اور خلا بند ہو گیا۔ خلا کے بند ہوتے سرنگ میں اندھیرا چھا گیا۔ چند لمحوں بعد جب اس کی آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے کے قابل ہوئی تو وہ آگے بڑھنے لگا۔
सुरंग का अख्ताम एक कुआं नुमा गढ़े पर हुआ जिसमें बाकायदा ऊपर जाने के लिए आहनी सीढ़ियाँ मौजूद थी, बिल्कुल उस तरह की जैसे कि कुएं वगैरह में उतरने के लिए बनाई जाती हैं। उसने खंजर अपनी कमर में अड़सा और इस बार अपनी दूर मार बंदूक हाथ में लेकर आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ उतरने लगा। उसके अंदाजे के मुताबिक वो एक कुआं था, पुराना कुआं जैसा कि आमतौर पर बड़ी बड़ी हवेलियों में होता है। फिर उसका अंदाजा दुरुस्त साबित हुआ। कुएं की मुंडेर पर से उसने सर उभार कर देखा तो उसके सामने एक अजीम शान हवेली नजर आई, जो एक ऐसी वादी के गिर्द सर उठाए खड़ी थी जहाँ सब्जा ही सब्जा था। ये एक हैरान कुन मंजर था। उस अजीम शान इमारत की तामीर देखकर तो वो हक्का बक्का रह गया। उसे जादुई मंजर लग रहा था। हवेली में दाखिल होने का इस सुरंग के अलावा बज़ाहिर कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। इसके बावजूद वसी और इस हवेली उसकी निगाहों के सामने थी। उसने कुएं से बाहर निकलने का फैसला किया। हवेली के आसपास कोई मौजूद नहीं था, ना कोई पहरेदार, ना मकीन, और एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। ना जाने क्यों उस शख्स को यह खामोशी बड़ी पुरस्कार लगी। उसकी छठी हिस्स उसे किसी खतरे की निशानदेही कर रही थी, मगर उसका जहन उस खतरे का अंदाज़ा लगाने से कासिर था। बिलाखिर उसने कुएं में से बाहर कदम निकाला। अभी वो मुंडेर पर ही था कि दफातन एक फायर की आवाज़ गूंजी और एक झटके से बंदूक उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर पड़ी। ये देखकर वो वहीं साकित रह गया कि एक दाढ़ी वाला शख्स हवेली के दरवाजे की सिमत खड़ा था और उसके हाथों में एक जदीद राइफल थी जिसका रुख उसी की सिमत था। मेरा नाम इकबाल है और मैं रास्ता भटक कर इधर आने निकला हूँ। मगर तुम लोग कौन हो? दलेर शख्स ने घबराए बगैर सुकून से पूछा। हम, दाढ़ी वाले ने तंजिया मुस्कुराते हुए कहा। इतनी जल्दी भी क्या है हमारे बारे में जानने की? पता चल जाएगा। फिलहाल तो तुम अपनी पुश्त पर से बास्केट और खंजर उतारकर हमारे हवाले कर दो। कोई रास्ता ना पाकर मजबूरन इकबाल नामी उस शख्स ने अपनी बास्केट गिरा दी और फिर खंजर भी निकालकर ज़मीन पर फेंक दिया। गुड, अब चुपचाप हमारे साथ चलो। हमारे सरकार बड़ी बेचैनी से तुम्हारे मुंतज़िर हैं। उसने हवेली के कुशादा फाटक की तरफ इशारा किया। इकबाल चुपचाप उसके साथ हवेली में दाखिल हो गया। कहिए, क्या हाल है जनाब कर्नल राजेंद्र साहब? डीएसपी परवेज मलिक ने तंज़िया अंदाज में उसे मुखातिब किया। तो तुम और ये लड़की नीलम? जी हाँ, ये पुलिस इंस्पेक्टर कुमारी नीलम है, फ्रॉम स्पेशल क्राइम ब्रांच, और ख़ास तौर पर तुम्हें घेरने के लिए इनकी खिदमत हासिल की गई थी। कर्नल, ये बात तो अब तुम पर वाज़ेह हो चुकी होगी कि तुम चारों तरफ से घिर चुके हो। तुम्हारे बचने के तमाम रास्ते मैं बंद कर चुका हूँ। सिर्फ एक रास्ता खुला है, सिर्फ एक, और रास्ता यह है कि तुमसे जो कुछ पूछा जाए वो सच सच बताते जाओ। शायद कानून तुम्हारे बारे में हमदर्दाना रवैया अख्तियार कर सकता है, वरना तुम खुद समझ सकते हो कि दूसरी सूरत में फिर वही तारीक कमरा, वही कैद तन्हाई और भूख प्यास के सख्ते लम्हे तुम्हारा मुकद्दर बन जाएंगे। नहीं नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते। कानून तुम्हें इस बात की हरगिज़ इजाज़त नहीं दे सकता। कर्नल बोल पड़ा। कानून? बेशक कानून के हाथ पाबंदियों की बंदिश से जकड़े हुए होते हैं, मगर कान खोल कर सुन लो कि यहाँ का कानून मैं खुद बनाता हूँ। ये सब लोग जो यहाँ मौजूद हैं मेरे हम ख्याल हैं, और हम लोग कानून की सरबुलंदी के लिए कभी कभी कानून को अपने हाथ में ले लेते हैं। तुम्हारे कंधे पर तो मुल्क और कौम की हिफाजत और कानून की सरबुलंदी की जिम्मेदारी रखी गई थी। तुम्हें यह वर्दी इसलिए नहीं दी गई थी कि तुम मुल्क के हम दुश्मनों के साथ अयानत करो, जराइम पेशा अफराद के साथ ताउन करो। कर्नल राजेंद्र, तुमको वो सज़ा दी जाएगी जिसका तसव्वुर भी बहुत भयानक होगा तुम्हारे लिए, लेकिन मैं तुम्हारे किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। तुम मुझे अदालत में पेश क्यों नहीं कर देते? तो तुम ऐसे बाज नहीं आओगे। खबर? उसने एक ननूमंद शख्स को आवाज़ दी। कर्नल साहब को उसी कमरे में दोबारा बंद कर दो, अभी इनके स्क्रू टाइट नहीं हुए हैं। नहीं नहीं, भगवान के वास्ते ऐसा मत करो। ठीक है, मैं तुमसे ताउन करने को तैयार हूँ। ठीक है, फिर शुरू हो जाओ। क्या मालूम करना चाहते हो तुम? कर्नल ने अपने सूखे होठों पर जुबान फेरते हुए पूछा। अपनी कहानी तुम खुद सुनाते चलो। तुम किन लोगों को ज़ख्मी के बारे में इत्तलात फराहम करते रहे हो? वो ज़ख्मी कौन था, या तुम उनके जंगल में कैसे फंसे? ठीक है, मैं तुम्हें तमाम वाक़यात से आगाह कर देता हूँ, पर यकीन जानो मैं भी अनजाने में उनके चुंगल में फंस गया था। इसमें मेरा इतना दोष नहीं है, बल्कि हालात ने मुझे सोचने समझने की मोहलत ही ना दी। इसका फ़ैसला तुम्हारी कहानी सुनकर किया जाएगा। चंद माह कबल मेरी पोस्टिंग सरहदी इलाके के अतराफ़ में की गई थी। उन दिनों गैर ममनू अशिया की स्मगलिंग का कारोबार अपने उरूज पर था और बाज़ारों में गैर मुल्की अशिया काफ़ी मिक़दार में दस्तयाब हो रही थी। शुरू में तो उस पर कोई ख़ास तवज्जो ना दी गई, मगर जब हेरोइन की लानत बड़ी तेज़ी से फैलने लगी तो हुकूमत को तशवीश हुई और सरहदी इलाके में मेरी ड्यूटी लगा दी गई। एक मुखबिर के ज़रिए इत्तला की बमूजिब उसी सरहदी इलाके में स्मगलिंग का ज़ोर था। बहरहाल एक दिन मुझे इत्तला मिली कि एक बड़ी मिक़दार में हेरोइन स्मगल की जाएगी। मुखबिर के इत्तला पर मैंने भरपूर कार्रवाई का इंतज़ाम करना शुरू कर दिया।
और मुतवक्को रास्ते को घेरे में ले लिया गया। लेकिन उस रोज़ किसी भी गैर मामूली हरकत से साबिका नहीं पड़ा। यहाँ तक कि एक चिड़िया के बच्चे की नकलो हरकत पर भी नज़र रखी गई, मगर हमें नाकाम और नामुराद वापस लौटना पड़ा। फिर ये ख्याल आया कि शायद किसी वजह से सप्लाई मुलतवी कर दी गई हो। लेकिन दूसरे दिन जिस मुखबिर ने हमें इत्तला दी थी उसकी लाश पाई गई, तो मुझे तशवीश हुई, क्योंकि मैं तो उसकी दूसरी इत्तला का बेचैनी से मुंतज़िर था। ये बात तो कतई साबित हो चुकी थी कि हमारी सफ़ों में दुश्मन का कोई आदमी मौजूद था जिसने उस मुखबिर की खबर स्मगलर्स को दे दी थी, और नतीजे के तौर पर उस गरीब को अपनी जान से हाथ धोने पड़े। उस वाक़े के ग़ालिबन तीसरे रोज़ एक नौजवान खूबसूरत लड़की गीता, जिसने ख़ुद को उस मुखबिर की बहन बताया था, मुझसे मुलाकात की और मुलाकात के दौरान कुछ ऐसे इंकशाफात किए जो इस गिरोह का कला कमा करने में मददगार साबित हो सकते थे। उसने बताया कि मरने से कबल उसके भाई ने एक ख़त के ज़रिए उसे ये हिदायत दी थी कि उसकी किसी नागहानी या इत्तफाक़ी मौत पर वो मुझसे मुलाकात करे और इस खुफिया मकान की निशानदेही कर दे जहाँ बकौल उसके उस गिरोह के ख़िलाफ़ कुछ सुराग मिल सकते थे। कर्नल ने लंबी सांस ली और पूछा, थोड़ा सा पानी मिल जाएगा? ज़रूर। परवेज़ मलिक ने करीब खड़े एक शख्स को पानी लाने का इशारा किया। उसने पानी का गिलास एक ही सांस में खाली करा और फिर आगे सुनाना शुरू किया। मैं गीता के मशवरे पर उसके साथ उस खुफिया मकान की तरफ चल पड़ा जिसके बारे में उसके भाई ने आगाह किया था। वो करीबी की एक छोटी सी बस्ती का एक मकान था। गीता ने मकान का ताला खोला, हम अंदर दाखिल हो गए। वो 2 कमरों पर मुश्तमिल एक छोटा सा घर था, मगर उसमें ज़रूरियात ज़िंदगी की हर शय मौजूद थी। एक कमरे में, जो गालिबन बेडरूम के तौर पर इस्तेमाल होता था, एक शानदार मसहरी बिछी हुई थी, जिस पर गीता ने मुझे बिठा दिया और ख़ुद एक अलमारी से एक लिफाफा निकाल कर मेरे हवाले कर दिया। उस लिफाफे में मौजूद तहरीर देखकर मुझे कुछ शुबा हुआ, क्योंकि वो तहरीर जिसमें कुछ लोगों के नाम और पते लिखे थे उस मुखबिर के हाथ की तहरीर ना थी, क्योंकि मैं उसकी तहरीर को अच्छी तरह पहचानता था। मैं भी इसी शशोपंज में मुब्तला था कि गीता एक ट्रे में कुछ शराब वगैरह लेकर आ गई। उसने एक जाम मेरी तरफ बढ़ाया। वो एक लम्हे के लिए चुप हुआ, फिर पशेमानी से भरपूर लहजे में बोला, डीएसपी साहब, मर्द कितना ही होशियार क्यों ना हो, मगर एक औरत के सामने उसकी सारी होशियारी धरी की धरी रह जाती है। और फिर औरत भी कैसी, वीनस के मुजस्समे जैसी, पुरकशिश और भरे बदन की मालिक। हालांकि उस तहरीर को देखकर मेरे जहन में खतरे ने सर उभारा था, मगर उसके खूबसूरत हाथों ने मुझे शराब का जाम पेश किया तो मैं बगैर किसी तरद्दुद के उसे एक ही सांस में चढ़ा गया, और बस फिर मेरे होशो हवास मेरा साथ छोड़ने लगे। एक अजीब सी सनसनाहट मेरे बदन में तैर गई। ना जानो उस शराब में क्या शय मिली थी जिसने मेरे रगो पै में मस्ती से भर दी। मैंने गीता की तरफ देखा तो उसके होठों पर बड़ी कातिलाना मुस्कुराहट थी। एक तो वो वैसी क्या कम क़यामत थी कि उसकी मुस्कुराहट ने उस पर और सितम ढा दिया, और मेरे अंदर हविस का नाक फनकारने लगा। वो खुद सपर्दगी के अंदाजे मेरी तरफ बढ़ी तो मैं सब कुछ भूल कर उसके संग मरमर जैसे हसीन बदन की गहराइयों में डूब गया। शायद उसी सयाल शय का असर था कि मैं उस मकान में आने का मकसद तक भूल चुका था, और ना जाने कब तक मैं उन ख्वाबनाक लम्हों से उलझता रहा। मुझे नहीं मालूम फिर कब मेरी आंख लग गई। दोबारा जब मेरी आंख खुली तो रात का समय था। उसका गुदास जिस्म मेरे पहलू में था। मैंने अपने जहन को झटका और उठ बैठा। मेरे बदन पर अजीब चिपचिपाहट सी थी। कर्नल के चेहरे पर अजीब से तासुरात उभर आए, और जब मैंने लाइट ऑन की, गीता का उरिया बदन उसके अपने खून में नहाया हुआ था। किसी ने बड़ी बेदर्दी से उसके गले को किसी तेज धार आले से काट दिया था। मैं फौजी हूँ, कत्ल गारत गरी मेरा पेशा है, मगर ये सफ़ाकाना कत्ल देखकर एक लम्हे को तो मैं भी तड़प उठा। फिर अचानक मेरी नज़र अपने जिस्म और हाथों पर पड़ी, और ये देखकर मेरे होश उड़ गए कि मेरे बदन पर भी खून के कतले से जमे हुए थे, और ये चिपचिपाहट उसी खून की वजह से थी। मेरी वर्दी वहीं फर्श पर पड़ी थी। इन हालात में मेरा जहन तेज़ी से काम करने लगा। मुझे फंसाने के लिए कामयाब प्लानिंग की गई थी। मैंने जल्दी से मसहरी पर पड़ी चादर से जिस्म पोंछा और फुर्ती से वर्दी उठाई। मेरा खाली होस्टर जिसमें रिवॉल्वर था उस वक्त मुझे मुंह चढ़ा रहा था। सोचने समझने का वक्त ना था। मैंने सूरत से वर्दी पहनी थी कि अचानक दरवाजे पर एक शख्स नमूदार हुआ। इतनी जल्दी भी क्या कर्नल साहब? उसके हाथ में मेरा रिवॉल्वर था। गालिबन तुम समझ ही गए होगे, ये एक जाल था, एक हसीन जाल जिसमें तुम आखिरकार बुरी तरह फंस चुके हो। शट अप, मैं तुम लोगों से निमट लूंगा। उस शख्स ने जोर का कहकहा लगाया। फिलहाल तो इस लिफाफे में मौजूद इन तस्वीर से छुटकारा हासिल करने की कोशिश करो, जो तुम्हारी हविस परस्ती का जीता जागता सबूत है। तुमने ना सिर्फ इस मासूम लड़की के जिस्म को नापाक किया, बल्कि अफशाए राज के डर से इसकी जान भी ले ली। हमारे बॉस की तरफ से ये एक पेशकश है, तुम्हारी निजात की पेशकश। उसने एक लिफाफा मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा, अब तुम जा सकते हो।
اس لفافے میں موجود ہدایات پر عمل کرو گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا، ورنہ تم خوب سمجھ سکتے ہو کہ تم ایک ایسی دلدل میں گردن گردن دھنس چکے ہو جو نہ صرف تمہاری عزت کو نگل سکتی بلکہ تم جیسے جوان اور تندرست شخص کی زندگی کو بھی نگل سکتی ہے۔ کرنل کی آواز بھر آنے لگی۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ پھر کچھ دیر بعد پرویز ملک کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، ڈی ایس پی صاحب، بس اس دن سے میں ان کے ہاتھوں میں کھلونا بن چکا ہوں، کیونکہ اس لفافے میں ناقابل تردید شواہد و ثبوت موجود تھے جن کے منظر عام پر آ جانے سے دنیا کی کوئی عدالت میرا اعتبار نہ کرتی۔ گیتا کے ساتھ میری اریاں تصاویر، وہ خود فراموشی کے لمحے اور پھر اس کا قتل، یہ سب کچھ مجھے پھانسی کے تختے تک پہنچانے کے لیے کافی تھا۔ اس زخمی شخص کے بارے میں تمہیں کس نے کیا ہدایات دی تھی؟ پرویز نے پوچھا۔ جب وہ بدترین دھماکہ ہوا تھا تو حکومت کی پوری مشینری کو حرکت میں آنے پر مجبور ہونا پڑا، اور جب متاثرہ علاقے سے ایک زخمی شخص کو لایا گیا تو لامحالہ حکومت کو اس شخص میں دلچسپی لینا پڑی کہ وہ جس جگہ پایا گیا تھا وہ پورا علاقہ نہ صرف کسی انجانی وجہ سے تباہ ہو چکا تھا بلکہ وہاں تابکاری اثرات بھی پائے گئے تھے۔ اسی لیے سرکار نے اپنے طور پر ملٹری حکام کو بھی اس معاملے کی تفتیش کرنے کی ہدایت دی۔ یہ بالکل ایک اتفاق تھا کہ جس ٹیم کو اس معاملے کی تفتیش کے لیے چنا گیا میں اس کا سربراہ تھا۔ اس واقعے کے دوسرے ہی دن مجھے حسب سابق ایک لفافہ ملا جو اس پراسرار گروہ کے باس کی طرف سے بھیجا گیا تھا، اور جس میں یہ ہدایت درج تھی کہ میں کسی بھی طرح اپنے اثر و رسوخ کو بروئے کار لاتے ہوئے اس زخمی شخص تک رسائی حاصل کروں اور زخمی کو کسی بھی طرح اغوا کرنے میں ان کے ساتھ تعاون کروں۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے لالچ بھی دیا گیا تھا کہ اس کام کو کامیابی کے ساتھ انجام دینے پر مجھے ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیا جائے گا، اور میرے خلاف وہ تمام ثبوت جو ان کے پاس ہیں میرے حوالے کر دیے جائیں گے۔ میرے پاس سوائے ان کی ہدایات پر عمل پیرا ہونے کے کوئی اور راستہ نہ تھا۔ میرے لیے انہوں نے کسی شخص کے ہاتھوں ایک پارسل بھی روانہ کیا جس میں ایک انتہائی جدید اور چھوٹا سا ٹرانسمیٹر تھا، اور جس پر وقتاً فوقتاً مجھے ان سے رابطہ قائم کرنے کی ہدایت دی گئی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اسپتال پر حملہ بھی تمہارے ایما پر کیا تھا؟ ہاں، میں نے ان کو تمام تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے زخمی کو وہاں سے نکال لے جانے کا مشورہ دیا تھا۔ کیا تمہارے دل میں اس زخمی کے بارے میں کچھ جاننے کا تجسس پیدا نہیں ہوا کبھی؟ اس بارے میں نے ایک دن ٹرانسمیٹر پر ہی ان سے پوچھنے کی جسارت کی تھی۔ نتیجے میں انہوں نے نہ صرف مجھے ڈانٹ دیا بلکہ میرا راز افشا کرنے کی بھی دھمکی دی تھی۔ تم نے ان کے کسی آدمی کو تلاش کرنے کی کوشش کی تھی تاکہ ان کے بارے میں کچھ تفصیلات حاصل کر سکو؟ لوگوں کا طریقہ کار اتنا پراسرار ہے کہ میں ان کی پرچھائی تک بھی نہ پہنچ سکا۔ شروع میں نے بہت کوشش کی مگر ناکام رہا۔ اور وہ ٹرانسمیٹر جو انہوں نے تمہیں دیا تھا؟ اوہ ہاں، وہ میرے پاس ہے، بلکہ یہاں اس وقت بھی موجود ہے۔ کرنل نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور سگریٹ کے پاکٹ کے حجم کے برابر کا ایک پلاسٹک کا چوکور پیکٹ نکال کر پرویز کے سامنے میز پر ڈال دیا۔ تم اسے اس پر رابطہ کس طرح قائم کرتے ہو؟ پرویز نے ٹرانسمیٹر کا بغور جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ میں نہیں، خود ہی جب چاہتے ہیں مجھ سے رابطہ قائم کر لیتے تھے۔ انہیں جب بھی ضرورت ہوتی تو یہ سرخ بٹن جل بجھ کر سگنل دینے لگتا ہے، جس کا مطلب یہ تھا کہ مائک کا سوئچ آن کر کے ان سے بات کروں۔ میرے ایک بار یہ پوچھنے پر کہ ان سے عشا ضرورت کے وقت کس طرح رابطہ قائم کیا جا سکتا ہے، انہوں نے مجھے تنبیہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ ایسا فی الحال ممکن نہیں، جب ضرورت محسوس ہوگی تمہیں آگاہ کر دیا جائے گا۔ ٹرانسمیٹر پر ہمیشہ ایک ہی آواز ہوتی تھی یا آوازیں بدلتی رہتی تھی؟ صرف ایک دو بار مختلف آوازیں محسوس ہوئی تھی، ورنہ زیادہ تر ایک ہی آدمی کی آواز مجھ سے مخاطب ہوتی تھی۔ پرویز ملک نے ہنکارہ بھرا اور خاموشی سے ٹرانسمیٹر کا بغور معائنہ کرنے لگا۔ اچانک ہی ٹرانسمیٹر کا سرخ بٹن جلنے بجھنے لگا اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ اس میں سے ہلکی ہلکی بیپ کی آواز آنے لگی۔ وہ مجھ سے رابطہ قائم کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھہرو، پرویز ملک کچھ سوچتے ہوئے بولا۔ نیلم، تم دوسرے روم میں رکھے ہوئے ٹرانسمیٹر پر اس کال کو واچ کر کے اس کی فریکوینسی معلوم کرنے کی کوشش کرو، اس طرح ہمیں ان کا سراغ مل سکتا ہے۔ اور تم کرنل، مائک کا سوئچ آن کر کے ان سے رابطہ قائم کرو۔ اپنے آواز اور لہجے پر قابو رکھنا، خبردار انہیں احساس نہ ہونے پائے کہ تم ٹریپ کیے جا چکے ہو، ورنہ۔ کرنل نے سر ہلاتے ہوئے ٹرانسمیٹر کا سوئچ آن کر دیا۔ ہلو۔ ٹرانسمیٹر سے ایسی آواز ابھری جیسے کوئی کٹکھنا بھیڑیا کرا رہا۔ ہیلو ٹی ایس پی پرویز ملک صاحب، آپ اپنی لیڈی انسپکٹر کو واپس بلا لیں۔ یہ صرف ٹرانسمیٹر ہی نہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے۔ اس میں ڈکٹا فون بھی پوشیدہ ہے جو 1000 گز کے فاصلے تک ہر آواز اپنے اندر جذب کر کے ہمارے کانوں تک پہنچا دیتا ہے۔ تم ہو کون؟ پرویز ملک نے اپنی کوشش کو ناکام ہوتے دیکھا تو جھنجھلا گیا۔ بھارتی انٹیلیجنس کا ایک قابل اور ذہین افسر اور ایسا احمقانہ سوال۔ بہرحال ہمارے بارے میں تمہارا یہ جاننا ضروری نہیں کہ ہم کون ہیں۔ تم جتنا جان چکے ہو بس اتنا ہی کافی ہے۔
اس سے زیادہ جاننے کی خواہش رکھنے والے کی دھڑکنیں ہمیشہ کے لیے روک دی جاتی ہیں۔ اور تم مسٹر پرویز ملک، تم اس زخمی کو بھول جاؤ اور اس سلسلے میں اپنی سرگرمیاں بند کر دو۔ تمہارے لیے ایک پرخلوص مشورہ ہے، تم دلیر ہو اور مجھے دلیر لوگ پسند ہیں، اس لیے تمہیں اپنی جان بچانے کا ایک موقع دے رہا ہوں۔ اس ٹرانسمیٹر سے فوری طور پر دور ہو جاؤ، اس میں ایک چھوٹا سا مگر بڑا مہلک بم چھپا ہوا ہے جو میری گفتگو ختم ہونے کے 20 سیکنڈ بعد خود بخود پھٹ جائے گا۔ تمہاری وجہ سے ہمیں اپنا یہ جدید اور قیمتی ٹرانسمیٹر تباہ کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ تم اس سے کوئی فائدہ اٹھا سکو۔ خدا حافظ۔ ٹرانسمیٹر سے خدا حافظ کے الفاظ سنتے ہی پرویز ملک چلایا، بھاگو! اور کمرے میں موجود لوگ بے تحاشا باہر کی طرف دوڑنے لگے۔ ابھی بمشکل انہوں نے 50 گز کا فاصلہ ہی طے کیا ہوگا کہ ایک زوردار دھماکہ ہوا اور وہ کمرہ زمیں بوس ہو گیا جس کمرے میں وہ ٹرانسمیٹر رکھا ہوا تھا۔